वहाँ पे नहीं होना चाहिए। लोग वहाँ के अपना जो अमन है उनको शामिल करें साथ, और उसको वहाँ पे सारा कुछ जो काम होना चाहिए वो अमन के लिए होना चाहिए। वहाँ पे ऑपरेशन हल नहीं है कि आप इस इलाके में दोबारा ऐसा कोई काम करें जिसमें से जानी नुकसान होगा और वो इलाका डिस्टेबलाइज होगा। ये मैं बताना भूल गई। इमरान खान ने ये भी कहा था, जो मैंने बता देती हूँ। उन्होंने कहा था, देखो मैं भी जेल में बैठा हूँ, आप जेल से घबराना नहीं और ना ही आप सजाओं से घबराएं, ये तहरीक है। और इमरान खान ने जो बात बाहर भेजी है मैं वो आपको बता देती हूँ, मुख्तसर है, ज़्यादा डिटेल्स नहीं है। उन्होंने कहा कि इस वक्त कैंगरू कोर्ट्स हैं, इसके अंदर कोई हमें उम्मीद नहीं है फेयर ट्रायल की, क्योंकि यहाँ पे एक निज़ाम चल रहा है और वो उसको कहते हैं आसिम लॉ। आसिम लॉ जो के मुताबिक जो वो ऑर्डर देंगे उसके मुताबिक सजाएं हो जाएंगी, उसी के मुताबिक सारे ट्रायल्स चलेंगे। अगर नई ट्रायल चलना होगा तो नहीं चलेगा, लेकिन याद रखें कि जो हमारे लॉयर्स ने भी बताया है कि जो रिकॉर्ड बन रहा है, जो ये ट्रायल्स का रिकॉर्ड बन रहा है, ये कभी भी आप इसको गायब नहीं कर सकते। ये सारा कुछ जो ट्रायल्स हैं ये रिकॉर्ड पे जा रही हैं, और आज नहीं तो कल ये बाहर आएगा और पता चलेगा किस किस ने क्या कहते हैं ना, गलत सजाएं दी हैं, जानते हुए कि ये नाजायज सजाएं हैं, किस किस ने जान के और गलत तरीके से इंसाफ जिनको देना चाहिए था उन्होंने नहीं मुहैया किया। दूसरा उन्होंने कहा कि क्योंकि आसिम लॉ है इस वक्त, जो मैंडेट चोर हैं, जिन्होंने सारे लोगों का मैंडेट चुराया, जिनके पास 17 सीटें थी, उनको आपने, जिन्होंने मुल्क का सरमाया भी चुराया है, जिन्होंने मुल्क का पैसा भी, वोट भी जिन्होंने चुराया है, उनको आपने हुक्मरान बना दिया है। और जो लोग अपने मुल्क के आइन के लिए खड़े हुए, जो रूल ऑफ लॉ के लिए खड़े हुए, आपने उनको जेलों में डाल दिया है, क्योंकि आप नहीं चाहते कि पाकिस्तान में जमहूरियत चले। इसलिए उन्होंने इस चीज़ का वाज़ेह पैगाम भेजा है कि जो ये इलेक्शन कमीशन में सजाएं ने, जो कोर्ट सजाएं दे रहे हैं, ये नाजायज़ सजाएं हैं, और बगैर अपील का इंतज़ार किए जो हर MNA और MPA का हक है कि वो अपील कर सकता है हाई कोर्ट में, तब तक वो नाअहल नहीं हो सकता। ये जो इलेक्शन कमिश्नर हैं सिकंदर सुल्तान राजा, इन्होंने इंतज़ार नहीं किया कि जो MNAs और MPAs जिनको नाअहल किया जा रहा है वो हाई कोर्ट में अपनी अपील कर सकें, उनको उन्होंने जल्दी में नाअहल कर दिया है। उनको MNAs और MPAs को जल्दी में है कि उनको नाअहल कर दिया जाए। तो ये तारीख जब लिखी जाएगी, इमरान खान ने कहा है, ये याद रखा जाएगा, तारीख में लिखा जाएगा कि अगर जमहूरियत को जिस शख्स ने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है वो राजा सिकंदर सुल्तान है। क्योंकि आपको ये तो पता है कि जब से इलेक्शन हुए हैं 17 सीटों वाली पार्टी को उन्होंने 2/3 अक्सरियत दिलवा दिया 1.5 साल के अंदर। इमरान खान ने आखिरी ये पैगाम देकर भेजा है कि ये जमहूरियत के साथ जो किया जा रहा है, इस वक्त आपके हकूक़ लिए जा रहे हैं। एक ही इसका तरीका है कि आप अपने हक के लिए खड़े होएं, आप इंसाफ के लिए खड़े होएं, आप पाकिस्तान के आइन के लिए खड़े होएं, आप पाकिस्तान के रूल ऑफ लॉ के लिए खड़े होएं। और ये वक्त है कि आप पे, अगर आप इसमें हिस्सा नहीं लेते तारीख में, तो आप भी उतना ही नुकसान पहुंचा रहे हैं जमहूरियत को
جتنا ان لوگوں نے پہنچایا ہے. اگر آپ آج پاکستان کی جمہوریت کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے, اس لیے عمران خان نے کہا ہے کہ سب نکلیں, تحریک شروع ہو چکی ہے, آپ اپنا اس میں حصہ ڈالیں پاکستان کے لیے, پاکستان کے رول آف لاء کے لیے, پاکستان کی جمہوریت کے لیے. اور یہ تحریک, کیونکہ کئی لوگ یہاں پوچھ رہے ہیں کہ یہ 5 تاریخ کو ختم ہونی ہے, نہیں, یہ تحریک جب تک آپ کا ملک آزاد نہیں ہوتا, جب تک آپ کی جمہوریت اور آئین کی بالادستی نہیں ہوتی, رول آف لاء نہیں ہوتا, یہ تحریک اب چل پڑی ہے. اور یہ نہیں ہے کہ اب یہ رکے گا. انشاءاللہ ہم سارے اکٹھے ہو کر اپنے پاکستان کے لیے کھڑے ہیں. ہم سب نے جیل بھی دیکھ لی ہے, بہت لوگوں نے تکلیفیں اٹھائی ہیں, لیکن یقین کریں 60 FIR میں اگر میں نامزد ہوں, اور وہ کیا ہے, وہ قتل کے بھی کسی FIR میں نامزد ہیں, ہاں 302 کی کوئی FIR ہے. اگر آپ پوچھیں کہ ہمیں خوف ہے, نہیں, ہمیں خوف نہیں ہے, کیونکہ آپ کو خوف تب ہوتا ہے اگر آپ نے جرم کیا ہو. جب آپ نے خوف نہیں کیا, یہاں جیل سے لوگ نکل کر آ رہے ہیں, یہاں بچے ہمارے ملے ہیں, ینگ بچے جن کی پڑھائی افیکٹ ہو گئی, جن کی نوکریاں چلی گئیں, اور وہ اتنے ہی فخر سے بتا رہے ہیں کہ ہم نے جیل کاٹی ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا ان لوگوں کا جنہوں نے اپنا حصہ ڈالا تھا اور جنہوں نے ہمت کی تھی. اور اللہ تعالیٰ دل سے خوف نکال دیتے ہیں. ہمیں یقین کریں, جتنے ہم یہاں لوگ کھڑے ہوتے ہیں اور آپس میں بیٹھتے ہیں, ایک چیز نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ نے وہ ہمارے دل سے نکال دیا ہے, وہ خوف نہیں ہے. اور انشاءاللہ آپ ڈرنا نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا پلان جو ہے نا, اس پہ آپ نے دعا بھی کرنی ہے اور امید بھی رکھنی ہے. انشاءاللہ پاکستان ترقی کے راستے پہ جائے گا جب لوگ اس کے کھڑے ہوں گے. ہم سارے ساتھ ہیں, اپنی جمہوریت کے لیے کھڑے ہوں گے اور رول آف لاء کے لیے کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. ہاں, ایک چیز میں میسج دینا بھول گئی تھی, وہ میں اب دہرا دیتی ہوں, جو عمران خان کی طرف سے آیا, وہ یہ ہے کہ جو وزیرستان میں آپریشن بالکل نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے کہا ہے کہ ان کو بتایا کسی نے کہ وہاں لوگ آپریشن کے خلاف پرامن طریقے سے باہر نکلے تھے, کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم نے بڑی تکلیفیں یہاں اٹھائی ہیں ہمارے علاقے میں, ہم یہاں نہیں یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ کسی قسم کا آپریشن ہو. تو انہوں نے جب پرامن طریقے سے انہوں نے احتجاج میں بیٹھے تھے, تو ان کے اوپر فائرنگ کی گئی ہے, اور اس میں کئی لوگ شہید ہوئے. اس پہ عمران خان کو بہت دکھ ہوا ہے, اور انہوں نے کہا ہے اس لیے وہاں پہ یہ کیا جا رہا ہے کیونکہ وہ KP کی حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ PTI کی حکومت ہے. اس لیے انہوں نے اپنا دکھ کا اظہار کیا ہے, اور انہوں نے بتایا کہ یہ ان کا خیال ہے یہ آپریشن وہاں پہ نہیں ہونا چاہیے. لوگ وہاں کے اپنا جو امن ہے ان کو شامل کریں ساتھ, اور اس کو وہاں پہ سارا کچھ جو کام ہونا چاہیے وہ امن کے لیے ہونا چاہیے. وہاں پہ آپریشن حل نہیں ہے کہ آپ اس علاقے میں دوبارہ ایسا کوئی کام کریں جس میں سے جانی نقصان ہوگا اور وہ علاقہ ڈی اسٹیبلائز ہوگا. یہ میں بتانا بھول گئی. عمران خان نے یہ بھی کہا تھا, جو میں نے بتا دیتی ہوں, انہوں نے کہا تھا دیکھو میں بھی جیل میں بیٹھا ہوں, آپ جیل سے گھبرانا نہیں اور نہ ہی آپ سزاؤں سے گھبرائیں. یہ تحریک ہے, اور یہ جو تحریک چل رہی ہے, آپ صرف ایک فوکس رکھیں کہ آپ کا فوکس پاکستان کی جمہوریت کو بچانا ہے, اور اس کے لیے اگر جیل میں جانا پڑے تو اس سے نہیں گھبرانا, اگر نااہل ہو رہے ہیں اس سے بھی نہ گھبرائیں. تو یہ ان کا میسج اپنے پارٹی کے لیے. شکریہ.